غضب جو ہے وہ جہل کی نشانیوں میں سے ہے. مومن کے اندر غضب پہ وہ کبھی بھی اس کا مغلوب نہیں ہو جائے گا, کبھی بھی مومن غضب کے اوپر قابو پائے گا, مغلوب نہیں ہوگا. رحمت اس پہ غالب رہے گی اور کبھی بھی مغلوب غضب نہیں ہوگا, یعنی غضب اس پہ غالب نہیں آ جائے گا. غصہ کرنا بری چیز نہیں ہے, لیکن غصے میں آپے سے باہر ہو جانا, جہاں غصہ انسان کو قابو کرنے لگے, انسان غصے کو قابو نہ کر سکے, یہ خراب ہے, یہ غلط ہے. غیرت کی علامت ہے غصہ آ جانا, لیکن غصہ, اب انسان تین حالتوں میں غصہ کرتا ہے, سنیں گے سب اس کو غور سے, تین حالتوں میں. ایک, بعض کا تکبر کی وجہ سے, میں آج دیکھ رہا تھا متعدد کتابیں جو علماء علم اخلاق نے لکھی ہیں, کہ بعض کا جسے تکبر بہت زیادہ ہوتا ہے, مجھ جیسا کوئی نہیں ہے, میرے ساتھ صحیح طرح سے بات کیوں نہیں کرے, اسے غصہ بہت زیادہ آئے گا, تم جیسا کوئی نہیں ہے. انسان اگر اسی بات کو اپنے ذہن سے نکال دے کہ ارے مجھ سے بے انتہا افضل لوگ اسی دور میں موجود ہیں, مجھ سے بڑے بڑے بہتر لوگ پہلے بھی گزر گئے ہیں, کبھی بھی تکبر نہ کریں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو کبر صرف اس کے لیے ہے. جب سرور کائنات نے, امیر المومنین نے کبھی تکبر نہیں کیا, ہمیشہ تواضع سے پیش آتے تھے. کبریائی تکبر صرف اللہ کے لیے ہے. اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے المتکبر, کیونکہ اللہ سے بڑا کوئی نہیں ہے, صرف اس کے لیے تکبر ہے. بہت خاموشی سے سن رہے ہیں, اگر بات پہنچ رہی ہے مجھے خاموشی کچھ نہیں کہتی, میری بات پہنچ جانی چاہیے, میرے صرف میری بات پہنچ. اذانِ گرامی, انسان کو اپنے غیظ و غضب پہ قابو ہونا چاہیے. نوجوان بعض اوقات جو ہیں وہ اپنے غصے پہ قابو نہیں پا سکتے. نوجوانوں کو خاص طور سے غصے پہ قابو پانا چاہیے. ماں باپ کے سامنے کبھی آنکھیں کھول کے مت دیکھیں, سر جھکا کے بات کریں, چاہے وہی غلط ہوں. اکثر نوجوان یہ پوچھ لیتے ہیں لیکن غلطی تو میرے والدین کی تھی. بھائی اسی غلطی کے دوران بھی آپ کو اپنے غصے پہ قابو پانے کے لیے کہا گیا ہے. غلطی نہ ہو تو اپنے چھوٹے کے سامنے بھی آپ غصے میں بات نہیں کر سکتے. پتہ نہیں بات پہنچ رہی ہے نہیں پہنچ رہی. جب انسان کی غلطی نہ ہو تو چھوٹے پہ بھی غصہ نہیں کر سکتے. غلطی چاہے والدین کی ہو تب بھی ان کے سامنے انسان کو اجازت نہیں ہے کہ وہ والدین کی غلطی تھی اس لیے میں اونچی آواز سے بات کر رہا تھا. کس نے حق دیا ہے آپ کو اذانِ گرامی؟ اس لیے اپنے غصے پہ قابو کرنا سیکھیں نوجوان خاص طور سے. نمبر ایک, تکبر کی وجہ سے انسان کو غصہ آتا ہے. دوسرے, جب انسان دوسروں کو اپنے سے حقیر سمجھے, تحقیر کرے لوگوں کی, میں تو اتنا بہت بڑا نہیں ہوں لیکن یہ میرے سامنے بہت چھوٹا ہے. کیسے فیصلہ کیا آپ نے؟ دلوں کے راز تو اللہ جانتا ہے. بعض کا جسے آپ سب سے زیادہ حقیر سمجھ رہے ہوتے ہیں وہی اللہ کا مقرب بندہ ہوتا ہے. حقیر نہ سمجھے. تو اذانِ گرامی, پہلا تکبر کی وجہ سے غضب آتا ہے, دوسرا انسان دوسروں کو حقیر سمجھے, اور تیسرا جب انسان بعض اوقات دوسروں کا حق مار لے تو انسان کو بعض اوقات زیادہ غضب ہوتا ہے کہ میں اس کا کس طرح سے حق حاصل کر لوں.